أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آمين या रब्बिल आलमीन। आज की पहली आयत में अल्लाह पाक बनी आदम से फरमा रहे हैं कि या बनी आदम, ए बनी आदम, आदम की औलाद, इम्मा यअतियन्नकुम, कि अगर आए तुम्हारे पास, रुसुलुम मिनकुम, रसूल तुम में से, यक़ुस्सूना अलैकुम, कि जो बयान करें तुम पर आयाती मेरी आयतें, फ़मनित्तक़ा, बस जिसने तकवा इख्तियार किया, व अस्लहा, और इसने इस्लाह की, फ़ला खौफ़ुन अलैहिम, तो बस ना उन पर कोई खौफ होगा, वला हुम यहज़नून, और ना ही वो गमगीन होंगे। और इसके बरक्स वल्लज़ीना कज़्ज़बू, कि वो लोग कि जिन्होंने झुटलाया भी आयातिना, हमारी आयतों को, वस्तकबरू, और तकब्बुर किया, अनहा, उनसे, उलाइका अस्हाबुन नार, यही लोग दोज़ख वाले हैं, हम फ़ीहा खालिदून, और वो उसमें हमेशा रहेंगे। तफ़सीर उस्मानी में है कि इब्न जरीर ने अबू यसार सलमा से नकल किया है कि ये खिताब या बनी आदम इम्मा यअतियन्नकुम, कि कुल औलाद आदम को आलम अरवाह में हुआ था, जैसा कि सूरह बकरा में इस आयत से ज़ाहिर है कि कुल नहबितु मिन्हा जमीअन फ़इम्मा यअतियन्नकुम मिन्नी हुदन। और बाज़ मुफस्सिरीन के नज़दीक जो खिताब हर ज़माने में हर कौम को होता रहा, ये उसकी हिकायत है। पिछले दो रकूओं से जो मज़मून चला आ रहा है वो इस चीज़ को ज़ाहिर करता है कि जब हज़रत आदम और हव्वा को जन्नत से, जहाँ उनको आज़ादी फराखी के साथ बिला रोक टोक ज़िंदगी बसर करने का हुक्म दिया जा चुका था, तो आर्जी तौर पर उनको उससे महरूम कर दिया गया। और अब अल्लाह ताला उनकी तौबा कबूल करते हुए और उसकी तलाफ़ी के लिए तमाम औलाद आदम को अपने आबाई मीरास वापस दिलाने के लिए कुरान के ज़रिए हमें हिदायत देते हैं। चुनाचा आदम का किस्सा ख़त्म करने के बाद अल्लाह ताला या बनी आदम क़द अंज़लना अलैकुम लिबासन से खिताब शुरू फरमा कर 3-4 रकू तक इन ही हिदायत का मुसलसल बयान आ रहा है। इन आयात में कुल औलाद आदम को गोया बैक वक्त मौजूद तस्लीम करके आम खिताब किया गया है कि जन्नत से निकलने के बाद जो तमाम आसाइशें आदम और हव्वा से ले ली गई थीं, वो दुनिया में आर्जी तौर पर उनका क़याम कर दिया गया। तो अब जो जन्नत की खुशहाली और बेफिक्री है वो दुनिया में तो मुयस्सर नहीं। हाँ, ये अल्लाह ने हमें वक्त दे दिया है। अगर हम अल्लाह की हिदायत के मुताबिक उसको गुजारेंगे तो फिर उन तमाम नेमतों को अल्लाह दोबारा बनी आदम को लौटा देंगे। तो इसलिए अल्लाह ने कह दिया कि बेहयाई, इस्म उद्वान से बचो, इखलास और तौहीद का रास्ता इख्तियार करो। ये ना हो कि शैतान के फ़रेब में आकर तुम हमेशा के लिए उन नेमतों से महरूम हो जाओ। और अगर बनी आदम इस वक्त को कामयाबी से गुजार लेता है अल्लाह की हिदायत के मुताबिक, तो फिर अल्लाह पाक उसको वला खौफ़ुन अलैहिम वला हुम यहज़नून जैसी नेमत अता करेंगे। और अगर कोई शख्स कामयाब ना हुआ, उसने अल्लाह की आयत को झुटलाया, तकब्बुर किया, तो वो अपनी इस आबाई मीरास से हमेशा के लिए महरूम हो जाएगा। एक मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस शख्स के दिल में हब्बतु खर्दलिम मिन किब्रिन, कि राई के दाने के बराबर भी तकब्बुर होगा, वो जन्नत में नहीं जाएगा। ये फरमान सुनकर सहाबा बहुत परेशान हो गए, क्योंकि तकब्बुर का सही मफ़हूम नहीं समझ सके थे। तो कहने लगे कि या रसूलल्लाह, हम तो तकब्बुर करते हैं, तो फिर हम में से तो कोई भी जन्नत में दाखिल नहीं होगा, क्योंकि हर शख्स चाहता है कि वो अच्छा लिबास पहने, वो अच्छा लगे। तो आपने फरमाया कि अच्छे लिबास का नाम तकब्बुर नहीं, ये तो तजम्मुल है कि इन्नल्लाह जमीलुन युहिब्बुल जमाल, कि अल्लाह जमील है और जमाल को पसंद करता है। फरमाया तकब्बुर ग़िमतुन नासी व बत्रुल हक़, कि लोगों को हकीर समझना और हक़ ठुकरा देना है। शरई दायरे में रहकर अच्छा लिबास पहनना अल्लाह की नेमत का इजहार है, लेकिन हक़ को ठुकराना भी ये इसी पैराई में आता है कि अगर हम कुरान को नहीं समझते, या अगर हम कुरान को समझ गए हैं और उसकी आयत पर अमल नहीं करते, तो ये भी तकब्बुर में ही आएगा। दुनिया में जुल्म की बड़ी किस्में हैं और ज़ालिमों की भी बड़ी किस्में हैं। जुल्म भी बहुत हैं और ज़ालिम भी बहुत, मगर जो शख्स अल्लाह पर झूठ बांधता है उससे बड़ा कोई ज़ालिम नहीं। अल्लाह पाक फरमाते हैं फ़मन अज़लमु मिम्मन इफ्तरा,
کہ بس کون زیادہ ظالم ہے اس شخص سے کہ جو افطرا باندھتا ہے علی اللہ کاذباً، اللہ پر جھوٹ کا، او کذب بآیاتہ، یا اس نے جھٹلایا اللہ کی آیتوں کو۔ اولئک، یہی لوگ ہیں، ینالہم نصیبہم، کہ پہنچے گا ان کو ان کا حصہ من الکتابی، جو کتاب میں لکھا ہوا ہے، حتیٰ، یہاں تک کہ اذا جاءتہم رسلنا، جب آ جائیں ان کے پاس ہمارے بھیجے ہوئے فرشتے، یتوفونہم، جو ان کی جان نکالتے ہیں، قالوا، تو فرشتے ان کو کہتے ہیں، اینما کنتم، کہ کہاں ہے وہ جو تھے تم، تدعون من دون اللہ، جن کو پکارتے اللہ کے سوا، قالوا، تو انسان کہے گا، ضلوا عنا، وہ ہم سے دور ہو گئے، وشہدوا علی انفسہم، اور گواہی دیں گے اپنی جانوں پر، انہم کانوا کافرین، کہ بے شک تھے وہ کفر کرنے والے۔ اللہ پر افطرا باندھنا، جھوٹ باندھنا، یہ ہے کہ کوئی اللہ کا شریک ہے، کیونکہ اللہ وحدہ لا شریک لہ ہے، اپنی ذات میں بھی، اپنی صفات میں بھی، اپنے فعال میں بھی۔ تو جو کوئی بھی اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہراتا ہے وہ بہت بڑا ظالم ہے۔ جیسے سورہ لقمان میں ہے کہ ان الشرک لظلم عظیم، کہ بے شک شرک بہت بڑا ظلم ہے۔ جس طرح یہودیوں نے حضرت عزیر کو اللہ کا بیٹا بنایا، عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا بنا دیا، تو یہ سب اللہ کا شریک ٹھہرانا، اللہ پر جھوٹ باندھنا بھی ہے۔ اور اسی طرح اگر آج ہم اللہ کے بتائے ہوئے احکام جو اللہ نے ہم پر فرض کر دیے ہیں، جو اللہ نے حدود ہمیں بتا دی ہیں، اگر ہم اپنے نفس کی اطاعت کرتے ہوئے ان حدود کی پیروی نہیں کرتے، تو یہاں پر ہم نے اپنے نفس کو اللہ کا شریک ٹھہرا دیا۔ پھر اس آیت میں الفاظ آئے کہ اولئک ینالہم نصیبہم من الکتاب، کہ یعنی دنیا میں عمر، رزق وغیرہ جتنا مقدر ہے، یا یہاں کی جتنی ذلت و رسوائی جو ان کے مقدر میں لکھی ہے وہ ان کو پہنچے گی، لیکن مرتے وقت اور مرنے کے بعد جو ان کا معاملہ ہوگا اللہ کے ہاں، اس کا ذکر آگے آتا ہے۔ اور اگر نصیبہم من الکتاب ہی سے دنیا کا نہیں، ہم آخرت کا اگر حصہ مراد لیں گے تو حتیٰ اذا جاءتہم سے اس پر تنبیہ ہوگی کہ اس عذاب کا سلسلہ اسی دنیا کے آخری لمحات میں شروع ہو جاتا ہے، یعنی جب فرشتے انتہائی سختی سے اس کی روح کو قبض کریں گے اور بہت برے حال میں اس کو اللہ کے ہاں لے کر جائیں گے، تو ان سے کہتے ہیں کہ خدا کے سوا تم جن کو پکارا کرتے تھے آج وہ کدھر ہیں؟ اب وہ تمہارے کام کیوں نہیں آ رہے؟ بلاؤ ان کو کہ وہ تمہیں اس مصیبت سے چھڑوا لیں۔ تو اس وقت گناہ گار انسان کا، کفار کا، مشرکین کا، اس وقت وہ اقرار کرنا ہوگا کہ واقعی وہ اقرار کریں گے کہ ہم بہت سخت غلطی میں تھے، کہ ہم نے ایسی ایسی چیزوں کو اپنا معبود بنا لیا تھا کہ جو اس کے مستحق نہیں تھے۔ آج ہماری اس مصیبت والی گھڑی میں ان کا کہیں پتہ نہیں، لیکن یہ وقت ان کا جو وہ اقرار اور ندامت کا اظہار کر رہے ہوں گے اس کا ان کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اس کے علاوہ معرف الفرقان میں حضرت ابن عباس رضی اللہ فرماتے ہیں کہ اولئک ینالہم نصیبہم من الکتاب کا مطلب یہ ہے کہ ان کے لیے جو حکم اللہ کی مشیت میں گزر چکا ہے، سعادت مندی یا بدبختی، اگر اللہ نے ان کے لیے یقینی بدبختی کا فیصلہ کر دیا تو انہیں وہ کفر پر باقی رکھے گا، اور اگر ان کے لیے یقینی سعادت مندی کا فیصلہ کر دیا تو انہیں ایمان اور توحید کی طرف پھیر دے گا۔ جبکہ حضرت ربی کہتے ہیں کہ اس سے مراد یہ ہے کہ اللہ نے ان کے لیے جو رزق، اعمال، عمریں لکھ دی ہیں، جب یہ ختم ہو جائیں گی، یہ کٹ جائیں گی، جب وہ ان سے فارغ ہو جائیں گے تو ان کے پاس اللہ کے فرشتے آئیں گے جو ان کی روحیں قبض کر لیں گے۔ اگر دونوں ہی چیزوں کو ہم لیں تو یہ بھی بہت ایک ڈرا دینے والی چیز ہے کہ اللہ نے اپنی کتاب میں، لوح محفوظ میں ہم سب کا فیصلہ لکھ دیا ہے۔ اس پر مایوسی بھی ہوتی ہے کسی وقت، اور کسی وقت ایک خوش امیدی بھی ہو جاتی ہے۔ مایوسی یہ کہ کیا پھر ہم نیک اعمال کرنے چھوڑ دیں، اور خوشی یہ کہ پھر ہم اور کوشش کریں کہ اللہ تعالیٰ تاکہ ہمیں گناہ گاروں میں شامل نہ کریں، اللہ ہمارا انجام گناہ گاروں کے ساتھ نہ کریں۔ تو بات پھر وہی آ جاتی ہے کہ اس وقت کا فائدہ اٹھائیں، اپنی اصلاح کریں، اپنے اعمال کو درست کر لیں، اللہ کی بتائی ہوئی حدود کو پہچانیں تاکہ ہم ان حدود کو کراس نہ کریں۔ آج دنیا میں جن جن چیزوں کی وجہ سے ہم اللہ سے دور ہو جاتے ہیں، اللہ کے احکام کو نظر انداز کر دیتے ہیں، قیامت کے دن یہ سب چیزیں
ہمیں نظر انداز کریں گی، چاہے وہ ہمارا نفس ہے، ہماری اولاد ہے، یا ہر وہ رشتہ اور چیز کہ جس کی محبت میں ہم اللہ سے اور قرآن سے دور ہو گئے۔ اگر ہم اللہ کے قریب ہونا چاہتے ہیں تو اس کا سب سے بڑا ذریعہ قرآن پاک ہے، اور اگر ہم قرآن ہی کو نہیں سمجھیں گے تو ہم اللہ کے پیغام کو سمجھیں گے کیسے؟ اور پھر سنی سنائی باتوں پر چلتے رہنا اور پھر بدعتوں میں پڑ جانا، اور بدعت بھی ایک بہت بڑا جھوٹ ہے۔ اور پھر ایسے جھوٹ باندھنے والے لوگوں کے لیے اللہ نے سورہ نحل میں کہا کہ ان الذین یفترون علی اللہ الکذب لا یفلحون، کہ اللہ پر جھوٹ باتیں گھڑ لینے والے کبھی فلاح نہیں پاتے۔ تو قرآن کے ذریعے اپنے عقیدے کو سمجھیں، اپنی حدوں کو سمجھیں۔ اللہ پاک ہم سب کو ہدایت کے رستے پہ رکھے، ہمارا عقیدہ درست رہے، اور مرتے وقت اللہ پاک ہمیں نیک اور خوبصورت فرشتوں کی زیارت کروائے اور کلمہ نصیب کرے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔